أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليك يا رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم نور محمد الله الصلاة والسلام عليك يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا حبيب الله حبيب الله حبيب الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم الرحمن الرحيم الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين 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 آمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كيف آپ سب لوگ خیریت سے ہیں؟ اللہ خیریت رکھے، کرم فرمائے، مشکلات حل فرمائے، دعائیں قبول ہو، حاجتیں پوری ہو، سب اللہ خیر فرمائے. جو یہ پروگرام دیکھنے والے ہیں، اللہ اللہ کی رسول کی رضا کے لیے بزرگان دین کے فیضان غوث و خواجہ پیر و مرشد کی خوشی کے لیے رضا کے لیے جو دیکھتا ہے، اللہ اس پر اور زیادہ زیادہ مہربانی فرمائے. کیونکہ جو یہ پروگرام میرا دیکھتے ہیں، جو مرید طالب ہے، تو سبحان اللہ ہمارے ایک دوسرے کا رشتہ ہے، پیری مریدی کا، باپ بیٹی کا، باپ بیٹی کا. اور اگر کوئی ایسے ہی لباس سے، کسی کے کہنے سے دیکھتا ہے، تو وہ بھی ہمارا رشتہ ہے امت مصطفیٰ کا، امت محمدی صلی اللہ علیہ وسلم کا، اور یہ سب سے بڑا رشتہ ہے. اللہ کرم فرمائے، مشکل حل فرمائے، دعائیں قبول ہو، پھر آپ کی بارگاہ میں، آپ کی خدمت میں ایک چھوٹا سا پروگرام حسن اخلاق. سنتے ہیں ہم انشاءاللہ تعالی حضرت سیدنا ابو ذر غفاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں کہ میں نے بارگاہ رسالت امام الانبیاء تاجدار مدینہ محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی بارگاہ میں ہاتھ جوڑ کر عرض کی کہ حضور مجھے کچھ نصیحتیں فرمائیے. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، سب سے پہلے میں تمہیں خوف خدا کی نصیحت کرتا ہوں، یعنی اللہ کی محبت میں، اللہ کے خوف میں رویا کر. اور پھر فرمایا بے شک وہ دین کی اصل ہے اصل. پھر فرمایا قرآن مجید کی تلاوت اور ذکر الہی، ذکر اللہ کثرت سے کیا کرو، یہ تمہارے لیے آسمان و زمین میں، یہ تمہارے لیے اگر قرآن اور ذکر کرو گے تو تمہارے لیے آسمان اور زمین کو نور سے دھر دیں گے ذکر کرو گے تو. اور پھر فرمایا جہاد کرو، حق اور باطل کے لیے جنگ کرو. اور پھر فرمایا کم ہنسا کرو، زیادہ ہنسنے سے دل مردہ ہو جاتے ہیں اور چہرے بے نور ہو جاتے ہیں. پھر فرمایا خاموش رہا کرو، زیادہ فضول باتیں نہ کرو،
بری باتیں نہ کرو، یہ شیطان کے لیے ڈھال ہے، اور دینی کاموں میں تمہاری مدد اور ترقی ہوگی۔ سبحان اللہ۔ اور پھر عرض کیا کہ صرف اعلی عمل کرو اور اپنے سے بہتر نہ دیکھو، اپنے سے ادنا کو دیکھو۔ سبحان اللہ۔ یعنی بڑے مالداروں کے محل کو نہ دیکھو، اپنے جھوپڑے کو، اپنے مکان کو دیکھو، اور اپنے سے زیادہ تنگ دست غریب ہے اس کو دیکھو، تو اسے اللہ یاد آئے گا، شکر کی توفیق ملے گی، صبر کی بھی توفیق ملے گی۔ پھر فرمایا مساکین سے محبت کرو، ان کی صحبت اختیار کرو، حق بات کو بے جھجک کہہ دو چاہے کسی کو بھی کڑوی لگے۔ پھر فرمایا رشتہ داروں سے تعلق جوڑے رکھو، وہ تم سے قطع تعلق ہی کرے پر تم کوشش کرو کہ تعلق جڑا ہوا رہے۔ اللہ کے معاملے میں ملامت، خوف، جدا نہ ہونا کیسے بھی ہو، یعنی اللہ کی ربوبیت، اللہ کی شان میں کوئی غصہ کی کرتے ہو تو پھر وہ برداشت نہیں کرنا۔ پھر آپ ابو ذر غفاری فرماتے ہیں، میرے سینے پہ ہاتھ مار کر فرمایا، اے ابو ذر، اور سب سے بڑی چیز حسن اخلاق سیکھو اور سکھاؤ۔ سبحان اللہ۔ امیر المومنین سیدنا علی مرتضیٰ کرم اللہ تعالی وجہ الکریم سے روایت ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، بے شک بندہ حسن اخلاق کے ذریعے دن میں روزہ اور رات قیام کرنے والوں کے درجہ میں آ جاتا ہے، وہ درجہ پا لیتا ہے۔ یعنی حسن اخلاق تمہارا اگر اچھا ہوگا تو تمہیں وہ درجہ نصیب ہوگا کہ جیسے دین کو روزہ رکھتے ہو اور رات کو پوری رات اللہ اللہ عبادت میں گزارتے ہو، تسبیح میں گزارتے ہو۔ سبحان اللہ۔ اور پھر آگے فرمایا بندہ حسن اخلاق کی وجہ سے تحمل گزار اور سخت غریبی میں روزے کے سبب جو پیاسا رہنے والا ہوتا ہے اس کے درجے پر ہو جاتا ہے۔ سبحان اللہ۔ یعنی حسن اخلاق رکھنے والا دن رات کے روزے والوں کے برابر، تہجد گزار والوں کے برابر، اور سخت غریبی کے روزے کے سبب جو پیاس لگتی ہے وہ پیاس کے درجات والوں کے برابر ہو جاتا ہے۔ اور پھر فرمایا میزان عمل میں، عمل کے میزان اور عمل کے میدان میں حسن اخلاق سے زیادہ کوئی وزنی چیز نہیں ہے۔ پھر فرمایا تم سے بہتر وہ شخص ہے جو، آپ نے فرمایا تم میں سے بہتر شخص وہ ہے جس کی میں تمہیں خبر دوں۔ ملائے کائنات نے کہا، کیوں نہیں یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، ضرور۔ آپ نے فرمایا تم میں سے زیادہ جس کا اخلاق اچھا ہے وہ تم میں سے بہتر ہے۔ سبحان اللہ۔ پھر فرمایا بروز قیامت تم میں سے
مجھ سے زیادہ محبوب اور میری مجلس میں زیادہ قریب وہ لوگ ہوں گے جو اچھے اخلاق والے عاجزی اختیار کرنے والے ہوں گے اور اللہ کے خاطر صبر اور محبت کرنے والے ہوں گے۔ تم جو پسند کرتے ہو وہی پسند اپنے گھر والوں کے لیے، اللہ نے زیادہ مال دیا ہے تو پڑوس کے لیے پسند کرے، تکبر نہ کرے اور اس میں اخلاق اختیار کرے۔ سبحان اللہ۔ اور پھر فرمایا حضرت سیدنا جابر بن سمورہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، مسلمانوں میں سب سے بہتر وہ شخص ہے جس کے اخلاق اچھے ہیں، اخلاق اچھے ہیں۔ پھر آگے فرمایا، کامل مومن وہ ہے جس کے اخلاق اچھے ہیں۔ آگے فرمایا، جس بندے میں خلق یعنی صورت اور سیرت اچھا ہے تو وہ سب سے زیادہ اچھا ہے اور اسے آگ نہ کھائے گی۔ پھر ابو ہریرہ سے اور آگے روایت ہے، اچھے اخلاق گناہوں کو اس طرح بگاڑ دیتا ہے جس طرح سورج کی حرارت برف کو بگاڑ دیتی ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، سب سے اچھی چیز کون سی عطا فرمائی ہے انسان کو؟ پھر فرمایا، انسان کو سب سے اچھی چیز اس میں اخلاق ہے، اس میں اخلاق ہے۔ سبحان اللہ۔ پھر آگے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اللہ سے ڈرتے رہو، اللہ سے ڈرتے رہو، گناہ سرزد ہو جائے، اگر گناہ ہو جائے تو فوراً نیکی کر لیا کرو، یہ گناہوں کو مٹا دیتی ہے اور لوگوں میں اچھے اخلاق سے پیش آؤ، اچھے اخلاق سے پیش آؤ۔ حضرت سیدنا جابر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، کیا میں تمہیں اس شخص کے بارے میں نہ بتاؤں جس پر جہنم کی آگ حرام ہے، جو نرم طبیعت، نرم زبان، لوگوں میں درگزر کرنے والا اور حاجت پوری کرنے والا ہوتا ہے۔ پھر آگے ارشاد فرمایا، مومن اتنا نرم طبیعت، نرم زبان والا ہوتا ہے کہ اس کی نرمی کی وجہ سے لوگ اسے احمق خیال کرنے لگتے ہیں۔ پھر آگے فرمایا، مومن نکیل والے اونٹ کی طرح ہوتا ہے، اگر اسے مان دیا جائے تو ٹھہر جاتا ہے، اگر چلایا جائے تو چل پڑتا ہے، اگر کسی پتھریلی زمین پر بٹھایا جائے تو بیٹھ جاتا ہے۔ حسن اخلاق سیکھو۔ چاہے سیدنا ابو ہریرہ سے ہی آگے روایت ہے، ارشاد فرمایا، خوشخبری ہے اس شخص کے لیے جس نے بغیر نقص و عیب کے، آج ہی خوشخبری ہے اس کے لیے جو علماء فقہ و حکمت سے، علماء فقہ حکمت سے میل جول رکھے ہوئے جلیل گناہگاروں کی صحبت سے دور رہ کر حکمت سے کام لے کر، اور پھر خوشخبری ہے اس کے لیے جو اپنا جائے مال راہ خدا میں خرچ کرے، پھر فضول گفتگو سے باز رہے، خوشخبری ہے اس کے لیے جو میری سنت کو اپنائے ہوئے ہو اور سنت کو چھوڑ کر
بدعت اختیار نہ کرے، اور خوشخبری ہے اس کے لیے جس کے اخلاق اچھے ہیں، اخلاق اچھے ہیں۔ سبحان اللہ۔ اور آگے حضرت ابو ہریرہ سے ہی روایت ہے، تم لوگوں کو اپنے اموال سے خوش نہیں کر سکتے، تم لوگوں کو عام پبلک کو اپنے عمل سے خوش نہیں کر سکتے، خندہ پیشانی سے خوش نہیں کر سکتے، پر تمہارے اخلاق اچھے ہیں، حسن اخلاق تمہارے ہیں تو سارے لوگ تم سے خوش ہو جائیں گے اور کہیں گے واہ کیسا آدمی ہے، کیسا بھائی ہے، کیسے بزرگ ہے، کتنے اچھے ابو پاپا ہے، دیدی ہے، ممی ہے، بہن ہے، بھائی ہے، شوہر ہے۔ پڑوسی کہیں گے کتنے اچھی ہماری پڑوسی ہے، اور حسن اخلاق اچھا ہوگا تو ساری قوم کہے گی کیسا مصطفیٰ کا دیوانہ اچھے اخلاق والا ہے۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ اور ایسا فرمایا تم لوگوں کو اپنے اموال سے کچھ نہیں کر سکتے تم لوگ، مگر ہاں اچھے اخلاق سے، صدقہ دینے سے، سلام کرنے سے تم حسن اخلاق کے ذریعے لوگوں کو خوش کر سکتے ہیں۔ اور آگے فرمایا افضل ترین صدقہ وہ ہے کہ اپنے برتن میں اگر پانی زیادہ ہے، کسی ماں بھائی کو ضرورت ہے تو وہ پانی اسے دے دو تاکہ اس کی پیاس، اس کی ضرورت پوری ہو جائے۔ مسلمان بھائی کے لیے مشکرہ نیکی بھی فضائل میں یہ حسن اخلاق ہے، نرمی میں، نرمی برتاؤ میں بھی فضیلت اور اخلاق ہے۔ جیسے ابو ذر غفاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تمہارا اپنے ڈول سے اپنے بھائی کا ڈول بھر جاتا ہے، یعنی زیادہ پانی ہے اس کو اگر ضرورت ہے تو اس کو پانی مل جاتا ہے، تمہارے اپنے مسلمان بھائی کے لیے مشکرانہ صدقہ ہے، تمہارے کسی بھٹکے ہوئے کو راستہ دکھانا صدقہ ہے، حسن اخلاق ہے یہ، حسن اخلاق ہے یہ۔ اور فرمایا یہ سارے سب کرنے والے، نرم طبیعت والے، معاف کرنے والے، صبر کرنے والے، مشورہ دینے والے، صدقہ کرنے والے، وہ سب میں جو ہے اخلاق ہوتے ہیں، اخلاق۔ حضرت سیدنا عبداللہ بن مغفل رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ اللہ کے پیارے نبی حبیب پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا بے شک اللہ نرمی فرمانے والے کو پسند فرماتا ہے، نرمی پر وہ کچھ عطا فرماتا ہے جو سختی پر عطا نہیں فرماتا۔ ام المومنین، امہات المومنین عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا ہر معاملے میں نرمی اختیار کرو، نرمی کو پسند فرماؤ، نرمی سے لوگوں سے ہر وقت پیش آؤ، یہ حسن اخلاق میں سے ہے، یہ نرم طبیعت میں نرمی اللہ کی طرف سے۔ نرمی جس چیز میں ہوتی ہے اسے جنت بخشی جاتی ہے، اور نرمی جس چیز میں ہوتی ہے وہ کٹتی نہیں ہے۔ ارشاد فرمایا جب اللہ کسی گھرانے سے، خاص توجہ سے سنیے گا، اللہ تعالی کسی خاص گھرانے سے محبت کرنے کا ارادہ فرماتا ہے، یا اللہ اس کے لیے بہتر کچھ سمجھتا ہے، یا کچھ اللہ اس کے لیے بہتر کرتا ہے، تو اس میں نرمی پیدا کر دیتا ہے،
اور حسن اخلاق عطا کر دیتا ہے۔ حضرت سحر بن سعد سے بھی روایت ہے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اللہ کی طرف سے جلد بازی شیطان کی ہے، اللہ کی طرف سے نرمی اطمینان صبر سے کام لینا۔ حضرت سیدنا ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت پھر ہے آدمی کی عزت، اس کا دین، اس کی عقل اور اس کی صرافت اس کے اخلاق کی وجہ سے ہے۔ آدمی سوچ لیتا ہے، خیال کر لیتا ہے باتوں باتوں میں، اس کی کچھ چیزوں میں کہ یہ کتنے میں ہے، مطلب ہماری بھاشا میں کیا ہے، اس میں حسن اخلاق کیسے ہے، اس میں صرافت کیسی ہے، چال بازی ہے، دنیا داری کی نہیں ہے، صرف اخلاق اچھے ہیں، صرف اللہ اللہ کے رسول کا ہی نام لیتے ہیں، وہ اخلاق اچھے ہیں۔ حضرت سیدنا اشجہ اسری رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں نبیوں کے تعداد امام الانبیاء صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تم میں دو خصلت ایسی ہے، دو خصلت ایسی ہے جنہیں اللہ پسند فرماتا ہے، وہ بردباری اور اطمینان ہے۔ میں نے عرض کی یا رسول اللہ یا وہ خصلت میں خود اپنے اندر پیدا کرتا ہوں یا اللہ کی طرف سے مجھے فطرت پر پیدا کیا جاتا ہے؟ ارشاد فرمایا نہیں، بلکہ اللہ نے تمہاری فطرت انہی دو خصلتوں پر، انہی دو خصلتوں پر رکھی ہے۔ پھر میں نے کہا الحمدللہ کہ اللہ نے میری فطرت اچھی رکھی ہے۔ اگر تم میں نہ ہو، اگر ہم میں نہ ہو تو اللہ سے مانگو اخلاق اچھے۔ حسن اخلاق اچھے ہیں تو آپ سن رہے ہیں کہ سب کچھ ملتا ہے۔ سیدہ جابر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے ایمان صبر و سخاوت کا نام ہے اور وہ ملتا ہے حسن اخلاق سے۔ مومن جو لوگ میل جول رکھتا ہے ان کی طرف سے پہنچنے والی تکلیف پر صبر کرتا ہے، مومن سے افضل وہ لوگ ہیں جو تکلیف پہنچ کر بھی صبر کرتے ہیں، کسی سے شکایت نہیں کرتے، وہ نرمی اور حسن اخلاق میں سے ہے۔ جب حضرت ابراہیم علیہ السلام کو آسمان کی سیر کروائی تو آپ نے ایک شخص کو فشق و فجور میں مبتلا دیکھا تھا، اس کے لیے بد دعا فرمائے تو وہ ہلاک ہو گیا۔ پھر ایک آدمی کو دیکھا گناہوں میں مبتلا تھا، اس کے لیے بد دعا فرمائے تو اللہ کی طرف سے وحی نازل ہوئی اور کہا اے ابراہیم بے شک جس نے میری نافرمانی کی ہے وہ میرا ہی بندہ ہے، اور تین باتوں سے اس کے حق میں غضب سے بچا لیتی ہے، یا تو وہ توبہ کر لیتا ہے تو میں اس کی توبہ قبول کرتا ہوں، چاہے وہ مغفرت چاہتا ہے تو میں اس کی مغفرت کر دیتا ہوں، اور چاہے وہ گناہ سے توبہ کر کے معافی مانگتا ہے یا پھر عبادت میں لگ جاتا ہے تو میں اس کے گناہ معاف کر دیتا ہوں۔ اے ابراہیم، کیا تمہیں معلوم نہیں میرے ناموں میں سے ایک نام ہے اور وہ نام صبر ہے، یعنی زیادہ حلم والا۔ سبحان اللہ۔ حضرت سیدنا ابو موسیٰ اشعری رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے
رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کسی تکلیف دہ بات کو سن کر اللہ سے زیادہ صبر کرنے والا یعنی اللہ کے پاس صبر کرنے والا کوئی نہیں، لوگ اس کی طرف اولاد منسوخ کرتے ہیں لیکن اللہ پھر بھی انہیں معاف فرما دیتا ہے اور رشق بڑھا دیتا ہے۔ سیدنا ابو مسعود سے روایت ہے کسی مسلمان بھائی کو گناہ میں دیکھو تو اسے اس کے خلاف شیطان کے مددگار نہ بنو بلکہ اس کو روکو، اس کو سمجھاؤ، اللہ اس سے رسوا کرنے سے بچا لے، تمہاری مدد مل جائے، تمہاری نصیحت کے کام آ جائے تو اللہ اس کی مغفرت کر دیتا ہے اور اللہ تمہیں بھی اجر عطا فرماتا ہے۔ سبحان اللہ سبحان اللہ۔ اللہ تعالی مجھے اور تمہیں توفیق عطا فرمائے حسن اخلاق پیدا کرے، حسن اخلاق پیدا کرے۔ اللہ سے دعا ہے اللہ مجھے اور تمہیں ہدایت نصیب فرمائے اور اچھی اخلاق نصیب فرمائے۔ درود شریف پڑھ اللہ صلی اللہ علیہ وسلم محمد نور الانوار و سید الاسرار و سید الابرار صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نور من نور اللہ۔